بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی پرسٹ وی لاگ۔ امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ یہ یوٹیوب پہ میرا پہلا وی لاگ ہے، امید کرتا ہوں آپ دوست سپورٹ کرو گے۔ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اپنے پہلی وی لاگ میں آپ لوگوں کو اپنی گاؤں کی سیر کراؤں۔ یہ چلتے ہیں اپنی وی لاگ کی طرف۔ میں یہ راجا کر